नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरारा वीकली फिफ्थ टेस्ट, हमारा जो 5वां टेस्ट है, उसके लिए हम इंशाल्लाह आपके सामने आंसर शीट लेकर आ रहे हैं। और उसमें सबसे पहला वाला जो वर्ड है, वो क्वेश्चन है हमारा 1.1, वह है कि जुमला फेलिया किसे कहते हैं, एक मिसाल दीजिए। ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि जुमला फेलिया किसी एक वर्ब यानी कोई भी एक फेल है, वो जुमला फेलिया कहलाता है। बेसिकली जुमला फेलिया उस जुमले को कहते हैं जो फेल से शुरू होता है। अब क्योंकि अगर आपको एक मिसाल लेने के नसरा ज़ैदुन, तो नसरा फेल है, उसके अंदर फ़ाइल भी है हुआ, या नसरा ज़ैदन तो उसके अंदर हुआ फ़ाइल है, तो उस एक मुज़क्कर ने मदद की ज़ैद की, तो फेल और फ़ाइल, और ये क्योंकि नसरा फेल है तो फेल से शुरू हो रहा है जुमला, तो इसलिए हम उसको जुमला फेलिया कहते हैं। दूसरा ये कि अरबी में फ़ेल कितने तरह के होते हैं, नाम लिखिए। जिस तरह इंग्लिश में और उर्दू में फ़ेल 3 तरह के होते हैं, पास्ट टेंस, प्रेजेंट टेंस और फ्यूचर टेंस। उर्दू में हम कहते हैं माजी, हाल और मुस्तकबिल। इसी तरीके से जुमला अरबी में भी 3 तरह के फ़ेल होते हैं, उनको कहते हैं फ़ेल माजी, फ़ेल मुज़ारे। यानी माजी मुज़ारे वैसे तो हम 2 ही इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मुज़ारे ही इस्तेमाल होता है फ्यूचर के लिए। वो हम इंशाल्लाह आगे चल के पढ़ेंगे कि मुज़ारे को हम फ्यूचर में कैसे लेकर जाएं। यानी एक तो माजी है, पास्ट टेंस है, फिर प्रेजेंट टेंस है, तो प्रेजेंट टेंस को हम फ्यूचर टेंस कैसे बनाते हैं मुज़ारे से, ये हम इंशाल्लाह आगे चल के पढ़ेंगे। लेकिन फ़िलहाल आप ये लिख सकते हैं कि अरबी में भी 3 तरह के फ़ेल होते हैं, और वो भी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर की तरह इस्तेमाल होते हैं। 1.3 जुमला फेलिया के कितने हिस्से होते हैं। जुमला फेलिया के हम डिस्कस कर चुके हैं। जुमला फेलिया के 4 हिस्से होते हैं, फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ूल और मुतालिक बिल फ़ेल। फ़ाइल किसे कहते हैं, जुमले में फ़ाइल की पहचान कैसे होती है। बहुत आसान है। किसी भी फ़ेल के अंदर जो ज़मीर होती है, जैसे नसरा, उसके अंदर जो ज़मीर है वह हुआ है, तो वो फ़ाइल हो गया। नसरा, अब उसके अंदर हुमा ज़मीर है, तो वो हुमा जो है वो रफ़ा की हालत में है, वो फ़ाइल हो गया। नसरू, उसके अंदर हुम है, वो रफ़ा की हालत में है, तो वो फ़ाइल हो गया। लेकिन 2 तरीके के फ़ाइल होते हैं। फ़ाइल यानी जो ज़मीर की शक्ल में है, फ़ाइल ज़मीर जिसे हम कहते हैं, और फ़ाइल ज़ाहिर, एक जो आउटसाइड डूअर है, इनसाइड डूअर और आउटसाइड डूअर। तो इनसाइड डूअर बेसिकली हम ज़मीर को, जो उसके अंदर हिडन ज़मीर होती है, उसको हम फ़ाइल मानते हैं। और अगर हम कहते हैं नसरा ज़ैदुन, अब जैदुन रफ़ा की हालत में आ गया नसरा के बाद, तो हम जैदुन को, जो फ़ाइल ज़ाहिर हो गया, जो आउटसाइड डोर हो गया, हम उसको फ़ाइल कहते हैं। तो ये 2 तरह के फ़ाइल होते हैं। इंशाल्लाह आप उसको हमेशा रफ़ा की हालत में देंगे, रफ़ा की हालत में पाएंगे। अरबी में तर्जुमा कीजिए, ट्रांसलेट टू अरबिक। मैंने मारा, आई हिट। आई हिट, तो मारने की जो अरबिक होती है बेसिकली वो क्या होती है, ज़राबा। लेकिन अगर मैं ये कहना चाहूँ, अब ज़राबा में जो फ़ाइल है वो क्या है, हुआ। तो जब हम कहते हैं हुआ फ़ाइल है, तो हम इसको अंता तक लेके जाएंगे, सॉरी अना तक, यानी मैंने मारा, तो हुआ, हुमा, हुम करके। तो जब आप लिखेंगे ज़राबा, ज़राबा के माने उस एक मुज़क्कर ने मारा, ज़राबा, ज़राबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना, ज़रबता, ज़रबतुमा, ज़रबतुम, ज़रबती, ज़रबतुमा, ज़रबतुन्ना, ज़रबतु, ज़रबना। तो ज़रबतु जो है मैंने मारा, तो इसको आप जब लिखेंगे मैंने मारा, तो जो सही वर्ड है वह है, सॉरी, ज़रबतु, मैंने मारा। यूनिट 2, उस एक मुज़क्कर ने मदद की। अब हमें इसकी अरबिक बनानी है। उस एक मुज़क्कर ने मदद की। अब मैंने आपको एक मेथडोलॉजी बताई थी, एक तरीका बताया था कि कैसे आपको इसको लिखना है। तो सबसे पहले उस एक मुज़क्कर ने मदद की, तो हम उस एक मुज़क्कर के लिए सीधे सीधे लिख देंगे नसरा, यानी इसके अंदर हुआ ज़मीर है, उसे एक मुज़क्कर ने मदद की। दूसरा है आपका 2.2, तुम एक मुअन्नस ने मदद की। तुम एक मुअन्नस ने मदद की, तो अब आप इसको लेके जाइए, नसरा, नसरा, नसरू, नसरत, नसरता, नसरना,
نصرتا، نصرتما، نصرتم، نصرتی. تو آپ کہیں گے نصرتی. نصرتی تم ایک مؤنث نے مدد کی. اس ایک مؤنث نے لکھا، اس ایک مؤنث نے لکھا. تو کتبہ ہوتا ہے لکھنے کا. تو جب ہم کہیں گے اسے ایک مؤنث نے لکھا تو یہ ہوا ہما والی لائن میں سے آئے گا. اور کیونکہ مؤنث ہے تو آپ کے پاس ہوگا کتبت. اسے ایک مؤنث نے لکھا. کتبت، کتبہ، کتبا، کتبو. کتبت شی روٹ، اسے ایک مؤنث نے لکھا. اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے 2.4 ان سب مذکر نے مارا. مارنے کے لیے ہوتا ہے ضربا. تو ضربا، ضربا، ضربو. اس کے اندر ہم لے کر آئیں گے ان سب مذکر نے مارا. تو ضربو اس ایک مذکر نے مارا. اس کے بعد آپ کے پاس ورڈ ہے 2.5 تم سب مذکر نے لکھا. تم سب مذکر نے لکھا. تو کتبہ سے بنے گا، لکھنے کو کہتے ہیں کتبہ. تو تم سب ہے کیونکہ اس کے اندر انتم آنا چاہیے. تو کتبہ، کتبا، کتبو. کتبت، کتبتا، کتبنا، کتبتا، کتبتما، کتبتم. تو کتبتم آپ کے لیے رائٹ ورڈ ہے. تم سب نے لکھا، تم سب مذکر نے لکھا. کتب تم، تم سب مذکر نے لکھا. آئیے آپ کے پاس یونٹ 2 کمپلیٹ ہوا. یونٹ 3 پہ چلتے ہیں. ترجمہ کیجئے. اب آپ کے پاس عربک ہے نصرا. تو نصرا یہ آپ کے پاس جو ورڈ ہے پہلا نصرا، تو اس کی ترجمانی کیا ہوگی؟ اسے ایک مذکر نے مدد کی. 3.2 ہے کتبنا. کتبنا کتبنا. کتبنا کے معنی ہوتے ہیں اس میں نحنو ہے، اس کے اندر نحنو ہے یعنی ہم سب نے لکھا. کتبنا ہم سب نے لکھا. اس کو ایک بار ہم ریپیٹ کر لیتے ہیں تاکہ ہماری پریکٹس بھی ہو جائے. کتبا ہوا، کتبا ہما، کتبا ہم، کتبو ہیا، کتبت ہما، کتبتا ہننا، کتبنا. انتا کتبتا، انتما کتبتما، انتم کتبتم. انتی کتبتی، انتما کتبتما، انتنا کتبتنا. انا کتبتو، نحنو کتبنا. کتبتو میں نے لکھا، کتبنا ہم سب نے لکھا. آگے پاس 3.3 ہے ان دونوں مؤنث نے مارا. ان دو مؤنث نے مارا. تو ضربا تا آپ کے پاس ورڈ ہے ضربا تا. تو دیکھیے ضربا آپ جیسے گردان پڑھیں گے تو آپ خود بخود یہاں پہ پہنچ جائیں گے. ضربا، ضربا، ضربو. ضربت، ضربتا. تو ضربتا میں دو مؤنث ہیں، وہ دو مؤنث، ان دو مؤنث نے مارا. آگے پاس 3.4 ہے میں نے مدد کی. آئی ہیلپڈ یعنی نصرتو کے لیے. نصرتو اب یہ تا کے اوپر پیش ہے. اس کی پہچان یہ ہے کہ جب بھی تا کے اوپر پیش آئے گا تو آپ شارٹ کٹ ہے یہ کہ آپ کہہ سکتے ہیں میں نے، یعنی انا اس کے اندر فاعل ہے. تو نصرتو میں نے مدد کی. نصرتو، نصرتو میں نے مدد کی. آپ کے پاس ورڈ ہے کتبتی. کتبتی میں آپ دیکھیے کون سا فاعل ہے جو رفع کی حالت میں ہے. تو کتبا، سوری کتبا، کتبا، کتبو. کتبت، کتبتا، کتبنا. کتبتا، کتبتما، کتبتم، کتبتی. اب یہ ورڈ ہے آپ کے پاس کتبتی یعنی تم ایک مؤنث نے لکھا. کتبتی تم ایک مؤنث نے لکھا. تو یہ آپ کی ایکسرسائز نمبر یونٹ نمبر 3 کمپلیٹ ہو گیا. آئیے یونٹ نمبر 4 پر چلتے ہیں. سب سے پہلے 4.1 ہے آپ کے پاس. اس میں ہمیں ٹرو اور فالس لکھنا ہے. لکھیے صحیح ہے یا غلط. 4.1 ہے آپ کے لیے فعل متعلق بالخبر جملہ فعلیہ کا حصے ہوتا ہے. کس حصے ہوتے ہیں؟
فعل متعلق بالخبر اور مطلب فعل اور متعلق بالخبر. متعلق بالخبر تو جملہ فعلیہ کا حصہ نہیں ہوتا بلکہ متعلق بالخبر جملہ اسمیہ کا حصہ ہوتا ہے. متعلق بالفعل بیسیکلی ہوتا ہے جملہ فعلیہ کا حصہ. تو فعل، فاعل، مفعول اور متعلق بالفعل. یہاں پہ متعلق بالخبر کا تعلق جملہ اسمیہ سے ہے تو یہ غلط ہے، فالس ہے. 4.2 جملہ فعلیہ جب تک ادھورا رہتا ہے جب تک اس کے دوسرے حصے نہیں مل جاتے. یہ فالس ہے. جملہ فعلیہ اپنے آپ میں ایک ورڈ بھی ہوگا تو وہ جملہ فعلیہ کمپلیٹ ہوگا، مکمل جملہ فعلیہ ہوگا. جیسے میں نے آپ سے کہا نصرہ، تو یہ ایک پورا جملہ ہے، اسے ایک مذکر نے مدد کی، تو یہ بھی فالس ہے. عربی میں ماضی اور مستقبل کے لیے ایک ہی فعل استعمال ہوتا ہے. بالکل غلط ہے. عربی میں ماضی اور مستقبل کے لیے ایک ہی فعل استعمال ہوتا ہے. ماضی استعمال نہیں ہوتا بلکہ مضارع، فعل مضارع استعمال ہوتا ہے حال اور مستقبل کے لیے. یہ بھی غلط ہے، فالس ہے. فعل کے اندر کا ضمیر مفعول کہلاتا ہے. فعل کے اندر کا ضمیر بیسیکلی فاعل کہلاتا ہے کیونکہ وہ رفع کی حالت میں ہوتا ہے، تو یہ بھی غلط ہے، فالس ہے. ضربنا کا ترجمہ ہے ہم سب نے مدد کی. آپ کے پاس ورڈ ہے ضربنا، تو یہاں پہ لکھا ہے کہ ہم سب نے مدد کی. تو مدد کی بیسیکلی نصرہ ورڈ استعمال ہوتا ہے. یہ ہے ضربنا. ضربنا کے معنی ہوتے ہیں مارنے کے، تو مدد کرنے کے لیے ہوتا ہے نصرنا. تو آپ کے لیے یہ کریکٹ آنسر ہے، نصرنا، ہم سب نے مدد کی. تو الحمدللہ آپ کے بہت سے لوگوں کے پیپرز بہت اچھے ہوئے ہیں. دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے لیے آسان کرے اس زبان کو. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.